جس کو آسمان کے لشکر مبارک کہتے ہیں, جس کو آسمان کی مخلوق مبارک کہتے ہیں, جس کو آسمان پر بیٹھے ہوئے 24 بزرگ اپنے تاج اتار کر اس کے قدموں کے تلے رکھتے اور اس کو مبارک کہتے ہیں. بائبل کے اندر لکھا ہے زمین اور آسمان میں عزت تمجید کے لائق خدا کا برہ ٹھہرایا گیا ہے. آئیں اس برے کے سامنے حاضر ہو جائے اور اسے کہیں میں تجھے مبارک کہنے کے لیے, تجھے جلال دینے کے لیے حاضر ہوں, تاکہ میں تجھے جلال دوں, تیرے نام کو مبارک کروں, تیری ستائش کروں. جلال کے بادشاہ تیری تعظیم ہو, تیری عزت ہو, تیری بزرگی ہو. تیری بزرگی سدا قائم تھی, ہے اور سدا قائم رہے. تو مبارک ہے خداوند لشکروں کا خدا, مبارک ہے خداوند قادر مطلق باپ, مبارک ہے خداوند تیرا نام مبارک ہے, تیرا شہر مبارک ہے, مبارک تیرا تخت ہے, مبارک تیرے آسمان ہے, مبارک تیری روح ہے, مبارک تیرا خون ہے, مبارک تیرا فدیہ ہے, مبارک یہ جلوس ہے, مبارک تیرے لوگ ہیں, مبارک تیری حمد ہے, مبارک تیرا نام ہے. خداوند لشکروں کا خدا مبارک ہے, جس کے کہنے سے زمین اور آسمان بنتے ہیں. بنی آدم کی ضرورتیں, بنی آدم کی زندگی, بنی آدم کی خوشیاں بنتی ہیں. خداوند تیرا شکر کرتے ہیں, تیری تعریف کرتے ہیں, تیری تمجید کرتے ہیں, تجھے مبارک کہتے ہیں, تیرے نام کو جلال دیتے ہیں, تیری ستائش کرتا ہوں. اس سارے جلوس میں برے کا خون اپنے لوگوں پر پھیلے رہے. اسرائیل کے خدا کا عبر جو بیابانوں میں تھا, آج کھلے آسمانوں کے نیچے تیرے عبر کو, تیری قدرت کا عبر, تیرے جلال کا عبر, تیرے روب کو مانگتا ہوں. اسرائیل کے خدا کا روب, یعقوب کے خدا کا روب تیرے لوگوں پر ٹھہر جائے. آج صبح خداوند تیرے نام کو جلال دیتے ہیں, اور اس جلوس کے اندر جو تیرے نام کے لیے, تیرے جلال کے لیے خداوند تجھے مبارک کہتے ہیں, خداوند تیری تعریف کرتے ہیں. یسوع مسیح کے نام میں باپ یہ دعا مانگتے ہیں, آمین. جی Thank you.
चर्च की, बस एक मिनट के लिए। सब ऐसे हाथ हिलाए, हालेलुया, आए हम सब प्रेयर करें, सब दुआ करें। आसमानी बाप यीशु मसीह के नाम से, बाप तेरे हजूर हाजिर है, ये सारा प्लेस यीशु नाम से मुबारक हो, ये सारी जगह यीशु नाम से मुबारक हो। खुदा हम इस नाम से खुदा जगह को अपने लोगों को बरकत बख्शे यीशु मसीह के नाम से। खुदा हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, तेरी तारीफ करते हैं, तुझे मुबारक कहते हैं यीशु मसीह के नाम से। जलाली बादशाह ये जगह, ये सारा माउंटेन तेरे हजूर मुबारक हो, ये सारा प्रेयर, ये सारा अर्थ तेरे हजूर मुबारक हो। खुदा हम यहाँ तेरे लोग खुदा हम के हजूर गाएं और खुशी तेरा शुक्र तेरी यीशु मसीह के नाम में ये दुआ चाहते और मांगते हैं, आमीन। आए तालियां बजाएं, हाथों को लहराएं, बोलो खुदावर यीशु की। एक दिन टाइम आएगा जब यहाँ पर सब सारी दुनिया बैठी होगी, आमीन। चलेंगे, अब हम चर्च में चलेंगे।